ایف سی این نیوز اسٹوڈیو سے میں ہوں شہ یاسین، یہ تھی آج کی ہیڈ لائن، اور میں ہوں محمد شفیق عباسی۔ بلٹن میں شامل کریں گے علاقائی خبریں۔ بہاڑی سے خبر شامل کرتے ہیں، گندم کی فصل کی کٹائی کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ موسمی خرابی کی پیشن گوئی کے باعث کسان اپنی فصل کے بارے شدید پریشانی کا شکار ہے۔ حکومت کی جانب سے گندم کا ریٹ پر خرید نہ کرنے اور باردانی کی عدم فراہمی کے باعث کسان آڑتیوں کو کم نرخوں پر فروخت کرنے پر مجبور ہیں، اس سے شدید معاشی بدحالی کا خدشہ ہے۔ مزید جانتے ہیں کیم شمول نظیر سے۔ جی بالکل، وہاڑی میں بھی حکومت کی جانب سے گندم کی خرید نہ ہونے اور باردانہ کی عدم فراہمی کے بحث کسان شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ حکومت کی جانب سے گندم کا مقرر کردہ ریٹ 39 روپے خرید نہیں ہو رہی اور 6 تھیلے فی ایکڑ کے حساب سے کسانوں کو باردانہ فراہم نہیں کیا جا رہا، جس سے کسان اپنی فصلوں کو آڑتیوں کے ہاتھوں فروخت کرنے پر مجبور ہیں، جبکہ بہاڑی منڈی میں آڑتی 3000 روپے ریٹ پر گندم خرید رہے ہیں اور رقم کی ادائیگی بھی کسانوں کو فوری نہیں کر رہے، جس سے کسانوں کو شدید معاشی بدحالی کا شکار کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا حکومت سے مطالبہ ہے کہ فوری طور پر گندم کی خرید و باردانہ کی فراہمی یقینی بنائی جائے، جس سے کسان فاقوں سے بچ سکیں اور اپنی زندگی کا پہیہ چلا سکیں۔